وہ آدمی جس نے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا اللہ کی توحید کا اقرار کر لیا او میرے مالک تیرے سوا میرا کوئی مشکل کشا نہیں حاجت روا نہیں میرے دل کے بھید کو جاننے والا نہیں میری بگڑی بنانے والا کوئی نہیں اجڑوں کو بسانے والا کوئی نہیں کھیتی